बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। रूस और चीन ने अमेरिका को बड़ा झटका दिया है। डोनाल्ड ट्रंप वैसे तो पूरी दुनिया के मुख्तलिफ मुल्कों पर इस वक्त हुक्मरानी के दावेदार हैं और जिसको चाहते हैं धमकी लगाते हैं, कभी टैरिफ का मामला, कभी जंग बंद करने का मामला। लेकिन अब जो कुछ डोनाल्ड ट्रंप के साथ हुआ है और ये जो मिसाइल तजर्बा हुआ है रशिया का और उसके बाद ये जो मुलाकात मनसूख की है, ये असल चक्कर क्या है और चीन और रूस ने किस तरीके से इस वक्त डोनाल्ड ट्रंप की नाक में दम किया हुआ है और वाशिंगटन को ये इनकार करना जो मुलाकात के हवाले से किया है प्यूटन के साथ, ये कैसे महंगा पड़ेगा, इस पर हम इस वीडियो के अंदर डिटेल के साथ बात करेंगे। और इसके साथ ही कुछ और आलमी मंजरनामे से खबरें आ रही है, उन पर भी बात करते हैं। वीडियो बड़ी आम है, पाक व्यूज चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें ताकि ज्यादा से ज्यादा जो है इसकी रीच के अंदर इजाफा हो। अब इस वक्त आपको इल्म है डोनाल्ड ट्रंप की जो पर्सनैलिटी है उसको हम अक्सर डिस्कस करते हैं, अनप्रिडिक्टेबल है, यानी किसी लम्हे उसका कोई मजाज होगा, किसी लम्हे उसका कोई मजाज होगा। तो अभी पाकिस्तान की हुकूमत या मुख्तदार हल्के ये समझते हैं कि उन्होंने जो उसका नफ्सियाती तजजिया किया है उसके मुताबिक उसको मैनेज कर लिया गया, यानी वो अब पाकिस्तान को उसके शर से जो खतरात थे अब वो उसको से महफूज कर लिया गया है। अब हुआ यह है कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान एक तो आपने देखा उसने कहा कि मुझे नोबेल इनाम चाहिए, 7 जंगें मैंने बंद करवाई हैं, 7 तैयारे गिराए गए हैं पाकिस्तान की तरफ से, वो बार बार कह रहे हैं। अब एक तरफ पाकिस्तान और अफगानिस्तान के आपस के अंदर जो मुज़ाकरात हुए हैं उसका जो आलामिया मुश्तरका जारी हुआ है उसके अंदर अभी भी बहुत सारे अबहाम हैं, यानी अभी सीज फायर हुआ है। मैं पहले ये खबर थोड़ी आपके सामने रख दूं, सीज फायर जरूर हुआ है लेकिन जो दहशत गर्द हैं वो अफगानिस्तान से उनको सहूलत मिलती है, पाकिस्तान के सरजमीन पर वो अटैक्स कर रहे हैं, इसका जिक्र आलामिये के अंदर नहीं है और ये तालिबान नहीं तस्लीम कर रहे हैं। अब अफगानिस्तान, पाकिस्तान, तुर्की और कतर ने 25 से 30 अक्टूबर 2025 तक इस्तांबुल में मुलाकातें की, जिनका मकसद इस जंग बंदी को मुस्तहकम करना था जो 18-19 अक्टूबर 2025 को दोहा में तुर्किया और कतर की सालसी में अफगानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान तय पाई थी। तमाम फरीकैन ने जंग बंदी के तसलसल पर इतफाक किया है। अमल दरामद के मजीद तरीकाकार पर 6 नवंबर 2025 को इस्तांबुल में होने वाली आला सतही मीटिंग में गौर गौज किया जाएगा और हतमी फैसला किया जाएगा। तो एक हफ्ते के लिए ये सीज फायर हो गया है और मजीद इसका जायजा लिया जाएगा। तमाम फरीकैन ने इस बात पर इतफाक किया है कि एक निगरानी और तस्दीकी निज़ाम, मॉनिटरिंग एंड वेरिफिकेशन मैकेनिज्म कायम किया जाएगा जो अमन के तसलसल को यकीनी बनाएगा और मुआहदे की खिलाफ वर्जी करने वाले फरीक पर सजा आयद करेगा। सालसों के तौर पर तुर्किया और कतर ने दोनों फरीकों के फाल किरदार की तारीफ की और इस अज़्म का इजहार किया है कि वो पायदार अमन और इस्तेहकाम के लिए दोनों ममालिक के साथ तावन जारी रखेगा। तो ये अलामिया है जो सामने आया है और अब इस अलामिये के साथ ही जो बाकी चीजें हैं वो हो रही हैं। अब हुआ यह है कि जो इस वक्त प्यूटन है उनके साथ अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की एक मुलाकात तय थी और ये जो मुलाकात है ये होनी थी जो है वो यहाँ पे हंगरी के अंदर ये तय पाया था कि ये मुलाकात होगी, लेकिन अब ये मुलाकात नहीं हो रही और इसकी जो वजह है अब वो बड़ी सादा है और वो ये कि अमेरिका और रशिया जो है उसके इख्तलाफात शदीद हो गए। आपको याद होगा जब डोनाल्ड ट्रंप नए प्रेसिडेंट बने थे तो उनको ऐसे लगता था जैसे ये सारी दुनिया के मुल्क जो है उसके कमी कमी नहीं है और वो जिसको कहें भाई ये जंग अभी मैं जो है वो ये भी बंद करवा रहा हूं, यूक्रेन रशिया की जंग बंद करवा रहा हूं। फिर आपने देखा जिस तरह यूक्रेन ने वो ड्रोन अटैक किए और पूरा एक पैटर्न उसके अंदर आया और वो वही पैटर्न था जो बुनियादी तौर पर इसराइल ने ईरान के हवाले से जो इस्तेमाल किया और ये पैटर्न वहां पर भी फॉलो हुआ। तो अब रशिया जो है वो जंग इस तरह तो बंद करने के लिए तैयार नहीं है और फिर जो लाशें हैं उनका तबादला भी हुआ। तो अब जो है वो डोनाल्ड ट्रंप जिसने कोशिश की प्यूटन के साथ मामला तय करने की वो नहीं हुए। अब जो मेमो जारी हुआ है उसके बाद जो तजर्बा किया है, ये एटमी तजर्बा जो किया है अभी चंद दिन पहले रशिया ने,
اس کے بعد امریکی جو پریزیڈنٹ ہے وہ پریشان ہو گیا اور اس نے اپنے تجربات بھی شروع کر دیے۔ اب اس کے اندر برطانوی اخبار فائنینشل ٹائمز کی یہ خبر ہے کہ یہ فیصلہ روس کی جانب سے یوکرین کے معاملے پر سخت موقف اختیار کرنے کے بعد کیا گیا ہے۔ یعنی امریکہ نے روس کے صدر ولادیمیر پوٹن اور امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے درمیان ہنگری کے دارالحکومت یہ بوداپسٹ میں طے شدہ ملاقات منسوخ کر دی ہے۔ یعنی جب اس طرح طے شدہ ملاقات منسوخ کی جاتی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ تعلقات غیر معمولی خراب ہو جاتے ہیں۔ اخبار یہ کہہ رہی ہے کہ ماسکو نے واشنگٹن کو ایک سرکاری یادداشت میمو بھیجی تھی جس میں یوکرین کے حوالے سے روسی موقف کو ناقابل لچک انداز میں پیش کیا گیا۔ انہوں نے کہا جی ہمارا یہ موقف ہے، یوکرین کے حوالے سے جو ہمارا موقف ہے اس میں تبدیلی نہیں آ سکتی۔ تو پھر اس پہ ملاقات کا فائدہ ہی کوئی نہیں تھا۔ اس کے بعد دونوں ممالک کے وزراء خارجہ کے درمیان فون پر کشیدہ بات چیت ہوئی، جس کے بعد اجلاس منسوخ کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ فائنینشل ٹائمز یہ بتا رہا ہے کہ امریکی انتظامیہ اس ملاقات کو روس کے ساتھ تعلقات میں ممکنہ نئے باب کے طور پر دیکھ رہی تھی، تاہم یوکرین پر بڑھتی کشیدگی پر اور ماسکو کے سخت موقف نے تمام امکانات کو ختم کر دیا ہے۔ سیاسی مبصرین یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ فیصلہ دونوں ممالک کے درمیان سفارتی تعلقات میں مزید سرد موری کی علامت ہے، جو یوکرین کی صورتحال کے باعث پہلے ہی کشیدہ ہے۔ تو لہذا یہ جو ملاقات ہے ڈونلڈ ٹرمپ کی ایک تو منسوخ ہو گئی، اور اس کے ساتھ ہی جو اگلا ڈیسیژن ہے وہ یہ ہے کہ روس کی جانب سے امریکہ بھیجے گئے جو میمو ہے اس کے بعد یہ تو ہو گیا، لیکن ساتھ ہی جو روسی وزیر اعظم ہے وہ نومبر میں چین کا دورہ کرنے جا رہے ہیں۔ یعنی یہ پیوٹن تو پریزیڈنٹ ہے، جو ان کے وزیر اعظم ہے وہ چائنا کا دورہ کرنے جا رہے ہیں۔ تو وہ جو ایک عالمی آپ سمجھیں کہ طاقت کا ایک توازن ہے وہ رشیا کے اندر منتقل ہو رہا ہے۔ ایک طرف آپ دیکھیے بھارت کے ساتھ تعلقات، ابھی ایک دفاعی معاہدہ بھی ہوا ہے امریکہ کا، لیکن وہ تعلقات کی خرابی اگر تین ممالک آپس کے اندر مل جاتے ہیں، پاکستان کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا، اور انڈیا اور پاکستان کے تعلقات اگر بہتر ہو جائیں، چائنا، رشیا اور انڈیا، اور پھر پاکستان اس کے اندر چلیں، وہ اتنا بڑا ملک نہیں ہے لیکن اس کی اسٹریٹجیکل بڑی اہمیت ہے، تو یہ پھر جو پورا طاقت کا توازن ہے وہ ایشیا کے اندر منتقل ہو جاتا ہے، اور یہ بات امریکہ کو اچھی طرح پتہ ہے، اور یہی وجہ ہے کہ جو ہمارے وہ ہم کر رہے ہیں تو وہ خوشامد درآمد وہ اسی تناظر میں کر رہے ہیں کہ کوئی بھی ہماری جو اہمیت ہے پاکستان کی اس کو استعمال کیا جا رہا ہے۔ تو ٹرمپ اور ان کی جو ملاقات ہے وہ ہو گئی ہے منسوخ۔ اب اس کے جو اثرات ہیں وہ پڑنے ہیں چھوٹے ملکوں کا، جیسے ہمارا ملک ہے تو فائدہ ہوتا ہے۔ اب دوسری طرف اگر افغانستان اور پاکستان کی آپس کے اندر تعلقات خراب ہوتے ہیں اور حتمی معاہدے پر یہ نہیں پہنچتے تو ایک اور جو ہے وہ نیا جنگ کا سین بنتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ پھر اس خطے کے اندر جو مفادات ہوں گے وہ امریکی وہ ظاہر ہے وہ اور بڑھ جائیں گے، تو پاکستان اپنے نقصان بھی کرے گا اور فائدہ حاصل کرنے کی کوشش کرے گا عالمی سطح پر۔ تو یہ بہت سارے ایسے معاملات ہیں کہ جہاں پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس وقت روس چین جو اکٹھ ہے وہ امریکہ کے لیے بہت بڑا خطرہ بن گیا ہے، اور جو بنیادی طور پر یہ معاملہ تھا کہ جو نیوکلیئر میزائل چلا ہے، یہ چلنے کے بعد جو تجربہ کیا رشیا نے، اس کے بعد یہ جو تعلقات ہیں ان کی خرابی ہوئی ہے، اور اب امریکہ کو لگتا ہے کہ اس کو مزید اپنے تجربات کرنے پڑیں گے، اپنی جنگی صلاحیت کو مزید بنانا پڑے گا۔ تو یہ امریکی جو صدر ٹرمپ ہے اس کی جو سیاسی حکمت عملی ہے، جو سفارتی حکمت عملی ہے، وہ مکمل طور پر ناکام ہو رہی ہے۔ ایسے لگ رہا ہے کہ امریکہ کو یہ ٹرمپ صاحب ہی مہنگے پڑ رہے ہیں، اور ابھی اگر ان کی حرکتوں کی وجہ سے رشیا، چائنا، انڈیا، اس طرح کے ممالک جیسے اکٹھے ہو رہے ہیں، اور کل ہی آپ نے دیکھا کہ چائنا کے پریزیڈنٹ کے ساتھ جب ڈونلڈ ٹرمپ کی ملاقات ہوئی ہے تو چینی پریزیڈنٹ خاموش رہا ہے، امریکی پریزیڈنٹ ہی بولا ہے، اور پھر وہاں پہ جو آپس کے اندر ان کا ایگریمنٹ ہوا ہے، ٹیرف 10% کم کیا گیا ہے، اور کچھ معدنیات دینی ہے، چائنا نے بیچنی ہے امریکہ کو، اور وہ ریئر منرلز ہیں اور وہ دی جائیں گی۔ تو اس کا مطلب ہے کہ وہاں پہ بھی جو ٹرمپ ہے وہی بول رہا تھا، اور جو پریزیڈنٹ تھے شی جن پنگ وہ مکمل طور پر خاموش تھے، وہ سنجیدہ تھے، وہ نہیں بولے۔ بعد میں ایک اعلامیہ جاری ہوا اور اس طریقے سے بتایا گیا۔ تو آنے والے دنوں کے اندر ہم دیکھ رہے ہیں کہ امریکی صدر وہ مزید مشکل میں آ رہے ہیں،
ان کے گرد گھیرا تنگ ہو رہا ہے، اور باقی جو مختلف ممالک ہیں وہ اپنے دفاع کے لیے مزید اپنے حکمت عملی کو مؤثر کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ پاکستان زندہ باد۔